پیدا کر کیوں فرقے فرقے ہوتا ہے اب ایک جماعت کو پیدا کر کر تو بھی ترقی دنیا میں اسباب تجارت پیدا کر قانون کی دولت ٹکرا دے عثمان کی دولت پیدا کر اسلام کے دم تو بھرتا ہے کفار سے پھر کیوں ڈرتا ہے یا تو اسلام کا نام نہ لے یا شوق شہادت پیدا کر اور دل سے یہ کہہ کر آ گھبرائے نہ حالات بدلنے والے ہیں جو کانٹے بن کر آئے تھے وہ لبگے ٹلنے والے ہیں مظلوموں کی یاہوں نے شولوں کی ندائیں پہنی ہے یہ چال قفس سیادوں کے اب سڑنے گلنے والے ہیں ہمت نگی طوفانوں میں جذبوں کو ہمارے چھین سکے جتنا ہم سے الجھو گے ہم اور مچلنے والے ہیں